हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल कॉमिक बुक वर्ल्ड में। दोस्तों, आज मैं लेके आया हूँ चाचा चौधरी की कॉमिक, जो डायमंड कॉमिक में चाचा चौधरी की कॉमिक है, जिसका नाम है चाचा चौधरी और राका। ये राका सीरीज़ की पहली कॉमिक है और इस सीरीज़ में बहुत सी कॉमिक आई हैं, लेकिन ये पहली कॉमिक है। दोस्तों, ये मेरी पहली वीडियो है, इसलिए इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। दोस्तों, मैं फिर एक बार बता दूं, ये मेरी पहली वीडियो है। अगर इसमें कोई कमियां रह जाएं तो मैं अगली वीडियोस में ठीक कर लूँगा। अभी के लिए चलिए शुरू करते हैं चाचा चौधरी और राका का पार्ट 1। एक दिन चाचा चौधरी और साबू अपने घर के बाहर बैठे हुए। तभी साबू ने पूछा, मैं इतने सालों से इस ज़मीन पे हूँ, मैंने देखा है इंडिया का ये हिस्सा बाकी यूरोपी देशों से बिछड़ा हुआ है। चाचा जी, ऐसा क्यों? चाचा चौधरी से साबू ने पूछा। तभी चाचा चौधरी ने जवाब देते हुए कहा, एक ज़माना था जब ये सारे देशों से हमारा देश सबसे आगे था। आपसी लड़ाई ने हमारे देश को सबसे पीछे धकेल दिया। चाचा चौधरी आगे कहते हैं साबू से, साबू, हमारे यहाँ देश में सबसे पहले उड़न खटोला बना, जिसे दूसरे दुनिया के मुल्क हवाई जहाज कहते हैं। रामायण की लड़ाई में हमारे यहाँ सबसे पहले अग्नि बारों का प्रयोग किया गया, जिसे दूसरे देश मिसाइल्स कहते हैं। तभी हैरान होकर साबू पूछता है, वो साइंसदान कहाँ हैं जिन्होंने इन बेजोड़ चीज़ों को बनाया? बताइए चाचा जी। तभी चाचा चौधरी ने साबू को जवाब देते हुए कहा, वो इतिहास में खो गए, लेकिन आज भी एक वैज्ञानिक ऐसा है जो मेरे दोस्त हैं और अपनी मिसाल आप हैं। तभी चाचा चौधरी और साबू घर से उठकर चल पड़े। तभी चलते चलते चाचा चौधरी से साबू ने पूछा, क्या नाम है उनका? तभी चाचा चौधरी ने कहा, मैं उन्हें चकमाचार्य कहता हूँ। तभी वो एक गली में पहुँच गए। चकमाचार्य जी की हवेली के सामने पहुँच के चाचा चौधरी ने उनकी हवेली का दरवाज़ा खटकाया और बोला, चारे जी, आप घर में हैं? तभी हवेली के अंदर से आवाज़ आई, आ जाओ चाचा चौधरी। तभी चाचा चौधरी के एक हाथ लगाने से ही दरवाज़ा खुल गया और चाचा चौधरी ने साबू को कहा, साबू, ज़रा सिर बचा कर। तभी से वो दोनों अंदर चले गए और साबू अपना सिर नीचे करके अंदर दाखिल होने लगा। तभी हमें दिखता है कि अंदर एक बूढ़ा सा शख्स बैठा कोई दवाई तैयार कर रहा है। तभी चाचा चौधरी ने कहा, चकमाचार्य जी, मैं 6 महीने पहले भी यहाँ आया था, आपके दरवाजे पे ताला लगा हुआ था, आप कहाँ गए? तभी चकमाचार्य जी ने जवाब देते हुए कहा, मैं यहाँ से 5 साल गायब रहा। मैं हिमालय में था, मुझे कुछ ज़रूरी जड़ी बूटियों की तलाश थी जो मुझे मिल गई। चकमाचार्य जी ने कहा, आज से 1850 में जब चकरा ढाबे बीमार पड़ा था, तो तब भी मुझे उन्हें हिमालय जंगलों में जड़ी बूटियां ढूंढने जाना पड़ा था। तभी साबू ने हैरान होकर पूछा, 1850 में? तभी क्या चकमाचार्य जी आप पैदा भी हुए थे? तभी चाचा चौधरी ने साबू की हैरानी को देखकर बोले, साबू, चकमाचार्य जी की उम्र 350 साल से भी ज़्यादा है। तभी साबू ने उनकी चाचा चौधरी की बात सुनकर हैरान हो गए, बोला, ऐसा हो ही नहीं सकता, पर ज़मीन पर इतनी ज़्यादा उम्र का इंसान होना नामुमकिन है। हमारे जुपिटर प्लैनेट पर इतनी ज़्यादा उम्र मुमकिन है। और दोस्तों, मैं यहाँ आपको बता दूँ कि साबू एक एलियन है जो जुपिटर ग्रह से आया है, यानी जुपिटर प्लैनेट से आया है। आपको एक्सप्लेन कर दूँ मैं यहाँ। तभी चाचा चौधरी ने साबू की बात का जवाब देते हुए बोला, चकमाचार्य जी ऐसी ऐसी जड़ी बूटियां ढूंढते रहते हैं जिनकी उन्हें हमेशा ज़रूरत पड़ती रहती है। तभी इन्होंने हिमालय के जंगलों से एक ऐसी जड़ी बूटी ढूंढ निकाली जिनको जिनको इनकी दवाई तैयार करके इन्होंने पी लिया, और उसके बाद इनकी उम्र थोड़ा थोड़ा करके बढ़ती है। इसकी वजह से आज इनकी उम्र 350 साल है और अभी तक ये ज़िंदा हैं। और दोस्तों, पहले मैं आपको बता दूं, ये सिर्फ एक कॉमिक है, कॉमिक से ज़्यादा कुछ नहीं है, इससे ज़्यादा इससे दिमाग पर नहीं लीजिएगा, बस कॉमिक तक डिपेंड रखिएगा।
کہ 350 سال ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، انسان کی عمر صرف اللہ کے ہاتھ میں، اس سے زیادہ کچھ نہیں، اس لیے اسے عمر پہ بالکل یقین نہیں کیجیے گا، بس یہ ایک کامک ہے، اور کامک ہے، بس کامک ہے، کامک سے زیادہ یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تبھی چکنا چاہ جی غصے سے سابو کی بات سن کے بولے کہ اس لمبو کو یہ بھی بتا دو، جب لکشمن بے ہوش ہو کے گر گئے تھے تو وہ ہمالیہ کی جڑی بوٹی ہی تھی جس کو میں نے دوائی تیار کر کے انہیں پلایا تھا، اور وہ پھر سے کھڑے ہو گئے۔ تبھی چاچا چودھری نے چکما چار جی سے معافی مانگتے ہوئے بولا، سابو کو معاف کر دیجیے۔ اور وہ چاچا چودھری آگے بولا، ہاں جی آگے بتائیے کہ آپ کو اس بار ہمالیہ سے جنگلوں سے کیا ملا؟ کیا لمبی وایو والی پھر سے جڑی بوٹی، یا امر ہونے کی کوئی جڑی بوٹی؟ تبھی چکماچار جی نے آگے کہا کہ میں نے اس بار ہمالیہ سے کچھ انوکھی جڑی بوٹیاں اکٹھی کی جن کو میں نے پیس کر ملا کے ایک دوائی تیار کی ہے۔ تبھی سابو ان کی بات سن کے بولا، کیا یہ دوائی کھانسی زکام بھی میرا ٹھیک کر سکتی ہے؟ تبھی چکماچار جی نے سابو کی بات کو روکتے ہوئے بولا، چاچا چودھری کو بولا، چاچا چودھری سابو بہت بڑبڑ کرنے لگا ہے، اگر مجھے غصہ آ گیا تو میں اسے ایسی جڑی بوٹی سونگھاؤں گا کہ پوری زندگی کے لیے گونگا ہو جائے گا اور کبھی بھی نہیں بولے گا۔ تبھی چکماچار جی نے سابو کو جواب دیتے ہوئے بولا، کھانسی زکام کے لیے تو مسالے کی دکان پہ ملنے والی ملاٹی ہی کافی ہے، تو پھر میں اتنے سال ہمالیہ کے جنگلوں میں مارا کیوں پھرتا رہا؟ تبھی چکماچار جی نے سابو کو آگے بولا، میری دوائی ایسی دوائی ہے جو دنیا میں آگے کہیں بھی نہیں بنی، آج تک کہیں بھی نہیں بنی۔ تبھی چکماچار جی نے دوائی کا ڈھکن کھولا اور بلی کے دودھ والے ڈبے میں ڈال دیا، اور چاچا چودھری سے کہا، میں تم لوگوں کو اس کا اثر دکھانے کے لیے بلی کے دودھ کے اس کولے میں تھوڑا سی دوائی ڈال رہا ہوں، تاکہ تم لوگوں کو معلوم چل جائے کہ میں نے ہمالیہ سے اس بار کیا ڈھونڈا ہے۔ حیرانی کی بات تھی کہ چکماچار جی کا دوائی دودھ میں ملتے ہی بلی کا سائز بڑا ہونے لگا، اور بلی کے خون میں دوائی ملتے ہی بلی کی لمبائی لومڑی کے برابر ہو گئی۔ تبھی چاچا چودھری نے حیران ہو کے بولا، چکماچار، تمہاری اس دوائی نے جو بلی میں بدلاؤ کیا ہے وہ تو بہت حیران انگیز بات ہے۔ تبھی چکماچار نے بولا، حیران ہونے والی بات وہ نہیں، یہ ہے۔ اتنا کہہ کے وہ چکماچار جی اپنی دیوار سے گولی والی بندوق اتارنے لگے۔ جیسے ہی بندوق اتار کے وہ بلی کی طرف بڑھ رہے تھے، چاچا چودھری نے ان کی بندوق کو پکڑ کے روک لیا اور کہا، میں تمہیں بلی کو گولی نہیں مارنے دوں گا، وہ مر جائے گی، وہ ایک معصوم جانور ہے۔ تبھی چکماچار نے کہا، چاچا چودھری پیچھے ہٹ جاؤ۔ تبھی چاچا چودھری کے دیکھتے ہی دیکھتے چکماچار نے بلی پہ گولی چلا دی۔ تبھی گولی بلی کو لگی لیکن بلی تو سلامت کھڑی۔ چاچا چودھری نے بولا، حیرانی کی بات ہے، بلی کو گولی لگی اور بلی ابھی تک زندہ ہے۔ تبھی سابو نے یہ سب دیکھ کے بولا، چکماچار جی یہ بندوق میں کیا گولی اصلی تھی؟ تبھی چکماچار نے بولا، سابو تم پھر بک بک کرنے لگ گئے۔ تبھی چکماچار جی نے غصے سے بولا، ایک طرح سے تم نے میری کھوج اور سائنس کو چنوتی دی ہے، ٹھیک ہے؟ چلیے دوستو، اس کامک کے چاچا چودھری اور راکا کی کامک کے پہلے پارٹ کو ہم یہیں ختم کریں گے۔ اگلا پارٹ 13 تاریخ کو آئے گا، تب کے لیے انتظار کیجیے۔ دوستو پلیز میرے چینل کو لائک اور شیئر اور سبسکرائب کر دیجیے، میں نیا کھولا ہے، اگر اس میں کوئی پرابلم ہوئی تو میں آگے ٹھیک کر لوں گا۔ دوستو میں بتا دوں، اگلی کامک ہونے والی ہے تلسی کامک کی، انگارہ کی پہلی کامک انگارہ، اور تلسی کامک کا یہ پہلے سیٹ کی پہلی کامک ہے۔ ویسے ابھی تو انگارہ کی کامک نہیں چھپتی، لیکن ابھی تک کامک انڈیا نے اس کے رائٹ لیے ہیں، امید ہے ہمیں انگارہ کی اگر بھی جلدی سے جلدی کامک نہیں چھپنی دیکھنے کو ملیں۔ تب کے لیے دوستو ویڈیو دیکھنے کے لیے شکریہ، لائک کیجیے، سبسکرائب کریے میرے چینل کو، اور بیل آئیکن بھی دبا دیجیے گا، اور پلیز کمنٹ کر کے بتائیں آپ کو کامک کیسے لگی۔ پلیز اپنے دوستوں کے ساتھ اس کامک کو شیئر کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔ شکریہ۔